नाज़रीन, यमन के हौसियों का इसराइल पर मिसाइल हमला और ईरान का धमाका खेज ऐलान। यूरोप से लेकर अमेरिका तक हर शहर ईरानी निशाने पर। क्या दुनिया एक नए एटमी महाज की तरफ बढ़ रही है? इसराइल ने सना को जलाया, हौसियों ने तेल अवीव को ललकारा। ईरान ने खबरदार कर दिया, यूरोप, लंदन, पेरिस, बर्लिन सब हमारी रेंज में हैं। क्या ये नया आलमी धमाका होने जा रहा है? क्या वॉशिंगटन और न्यूयॉर्क अगला हदफ बनने वाले हैं? सवाल यह है कि जंग रुकने वाली है या बढ़ने वाली है। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं ज़ौक अहमद। नाज़रीन, यमन के हौसियों ने इसराइली हमलों के जवाब में गुज़िश्ता रोज़ इसराइल पर मिसाइल हमला किया। इसराइली फौज की जानिब से दावा किया गया है कि यमन से किए गए हौसियों के मिसाइल हमले को नाकाम बना दिया गया है। इसराइली मीडिया के मुताबिक पहले इसराइल ने यमन के दारुल हुकूमत सना में पावर प्लांट पर हमला किया था। कतरी नशरियाती इदारे अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक अल मसीरा टीवी ने बताया कि इसराइली जारियत से हेजियाज पावर प्लांट के जनरेटर्स को नुकसान पहुंचा, जिससे आग भड़क उठी। तब बाद में इस पर काबू पा लिया गया। यमन के नायब वजीर आजम ने हमले की तस्दीक करते हुए कहा कि हंगामी हमला मजीद नुकसान को रोकने में कामयाब रहा। सना के रिहायशियों ने भी कम अज कम 2 जोरदार धमाकों की आवाजें सुनी थी। इसराइली फौज ने अपने बयान में दावा किया कि पावर प्लांट हौसियों के ज़ेरे इस्तेमाल था, ताहम उसने सबूत पेश नहीं किए, जिससे मालूम होता है कि यह हमला जंगी क्राइम की कड़ी है। बयान में इसराइली फौज ने बताया कि हमला हौसियों के बार बार किए जाने वाले हमलों का बराह रास्त जवाब था, जिसमें मिसाइल और ड्रोन इसराइल की जानिब दागे गए थे। उधर ईरानी पार्लियामेंट में कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी कमेटी के रुकन मेजर जनरल ने दावा किया है कि यूरोप हमारे मिसाइलों की पहुंच में है, जिनसे अमेरिका को भी निशाना बनाया जा सकता है। दी जेरूशलम पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक मेजर जनरल अमीर हयात ने कहा है कि ईरानी मिसाइल बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, मगरबी और मशरकी यूरोप को निशाना बना सकते हैं। खारिज इम्कान नहीं कि आइंदा ईरानी मिसाइल वाशिंगटन और न्यूयॉर्क तक पहुंचे। यह बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने इंदिया दिया है कि वो ईरान पर अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियां दोबारा आयद करने के लिए तैयार हैं। ईरानी रुकने पार्लियामेंट अमीर हयात मुक़द्दम ने ईरानी खबरसां इदारे देवान ईरान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर की एरोस्पेस फोर्स ने गुज़िश्ता 20 सालों से ईरानी जंगी और बहरी जहाज़ों के जरिए हमले करने की सलाहियत पर काम किया है। उन्होंने मजीद कहा कि हम अपने जहाज़ों को अमेरिका के 2000 किलोमीटर के फासले तक ले जा सकते हैं और वहां से वाशिंगटन, न्यूयॉर्क और दीगर शहरों को निशाना बना सकते हैं। हयात मुक़द्दम ने यह भी दावा किया कि फिल वक्त तमाम यूरोपीय ममालिक हमारी रेंज में हैं। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने बाज़ाब्ता तौर पर ईरान को खबरदार किया है कि अगर वो अगस्त के इख्तिताम तक जौहरी मुज़ाकरात में वापस ना आया तो वो अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों की बहाली का अमल शुरू कर देंगे। ये वो पाबंदियां हैं जो 2015 के मुआहदे के तहत उठाई गई थी और सामने आ गया है। इरना के मुताबिक हुकूमत चीन ने स्नैप, बैकफॉल और ईरान के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियां बहाल करने की बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी की हर कोशिश की मुखालिफत का ऐलान किया है। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान लैन जियान ने जुमे को कहा है कि बीजिंग पाबंदियों का मुखालिफ है और उसको एतमाद साजी, इख्तलाफात कम करने और मुज़ाकरात की बहाली के लिए मुज़र समझा जाता है। उन्होंने कहा कि चीन ने हमेशा सियासी और डिप्लोमेटिक तरीके से ईरान के एटमी मसले के हल की हिमायत की है। सलामती कौंसिल की पाबंदियां बहाल करने की मुखालिफत की है। उन्होंने कहा कि सलामती कौंसिल के तवस्सुत से ऐसे इक़दाम की ज़रूरत है जो मुज़ाकरात में नए समझौते के हसूल में मज़र ना हो बल्कि मददगार हो। ईरानी फौज के ऑपरेशंस के डिप्टी चीफ ने कहा है कि हम मौजूदा एयर डिफेंस सिस्टम को इस्तेमाल करने के साथ ही उसकी जगह नए सिस्टम से मुल्क के फ़ज़ाई हदूद की हिफाजत को यकीनी बनाने में कामयाब हो गए हैं। रेयर एडमिरल महमूद मूसवी ने 12 रोज़ा दिफा में ईरानी अफवाज की कामयाबियों का जिक्र करते हुए कहा कि इस मुसल्लत करदा जंग में सेहूनी दुश्मन की पहली कार्रवाई मुल्क के रेडार और एयर डिफेंस सिस्टम के खिलाफ थी और ईरान की एयर डिफेंस फोर्स ने दिन रात दुश्मन का मुकाबला किया। डिप्टी चीफ ने मुल्क की फ़ज़ाई हदूद को महफूज बनाने में एयर डिफेंस सिस्टम की भरपूर सलाहियत पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि सेहूनी दुश्मन ने ईरान की दिफाई सलाहियतों को तबाह करने की कोशिश की और इस जंग में हमारे एयर डिफेंस सिस्टम को कुछ नुकसान पहुंचा, लेकिन हमारे साथियों की कोशिशों से मुतासा सिस्टम को तब्दील कर दिया गया। मूसवी ने कहा है कि हम मौजूदा एयर डिफेंस सिस्टम को इस्तेमाल करने के साथ ही इसकी जगह नए सिस्टम से मुल्क के फ़ज़ाई हदूद की हिफाजत को यकीनी बनाने में कामयाब हो गए हैं। अमरीकी थिंक टैंक फॉरेन पॉलिसी काउंसिल ने ईरान के खिलाफ हालिया अमरीकी सेहूनी जारियत में शिकस्त का एतराफ़ करते हुए लिखा है कि एक बार फिर तारीख ने खुद को दोहराया और अमरीका और इसराइल की जारियत ईरान में मिली इत्तेहाद और यकजहती का सबब बनी है। अमरीकी थिंक टैंक फॉरेन पॉलिसी काउंसिल ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर इसराइल और अमेरिका के हालिया हमलों से बहुत से लोगों को ईरान में बुनियादी सियासी तब्दीली के इम्कानात के बारे में
قیاس آرائیاں کرنے پر مجبور کیا، لیکن ان حملوں کے چند ہفتوں بعد ایران میں داخلی تبدیلی کی امیدیں مان پڑ گئی ہیں۔ امریکی تھنک ٹینک کی رپورٹ میں آیا ہے کہ یہ بات کچھ لوگوں کے لیے حیران کن ہو سکتی ہے، مگر 1979 کے انقلاب کے بعد سے اب تک 4.5 دہائیوں سے زائد عرصہ گزر جانے اور شدید اقتصادی اور سیاسی دباؤ کے باوجود ایران کے اندرونی نظام میں تباہی کے کوئی آثار نظر نہیں آتے۔ فارن پالیسی کونسل نے ایران کو دنیا کی عظیم قدیم تہذیبوں میں شمار کیا ہے، جس کی تشکیل اسلام کے عروج سے ہزاروں سال قبل ہوئی تھی، اور اس نے گزشتہ 2000 برسوں سے زائد عرصے کے دوران متعدد حملوں کا سامنا کیا ہے، مگر اس نے اپنے ثقافتی ورثے پر انحصار کرتے ہوئے مکمل ثقافتی الغار کا مقابلہ کیا ہے۔ امریکی تھنک ٹینک نے اپنی رپورٹ میں اعتراف کیا ہے کہ ماضی میں ایران کے اندر پایا جانے والا یہی رجحان جدید دور میں باقی ہے۔ رپورٹ میں اسلامی انقلاب کے بعد سیاسی بحران کے درمیان 1980 میں ایران پر عراق کے اچانک حملے کی مثال پیش کی گئی ہے، جس نے ایران میں قومی یکجہتی کو فروغ دیا اور ایران کے سیاسی نظام کو اور مستحکم کیا۔ امریکی تھنک ٹینک اپنی رپورٹ میں لکھتا ہے کہ حالیہ 12 روزہ جنگ کے دوران بعض امریکی اور اسرائیلی حکام نے ایران میں جمہوری انقلاب کے امکانات کی بات کی اور ایرانی عوام کو حکومت کے خلاف اٹھنے کی ترغیب بھی دلائی، مگر اس کے باوجود حکومت کے خلاف کہیں کوئی مظاہرے نہیں ہوئے اور اسرائیل کے ہاتھوں قتل ہو جانے والے سینئر ایرانی کمانڈروں کی جگہ کو بھی فوری طور پر پر کر دیا، اور جنگ کے بعد بھی ایرانی حکام نے اپنی قومی علامتوں پر تکیہ کرتے ہوئے اندرونی اتحاد کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ ادھر سپہ پاسداران اسلامی انقلاب کا بیان بھی سامنے آیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ایرانی قوم دشمن کی ہر سازش کو کچلنے کے لیے تیار ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایرانی قوم تجربے، ایمان اور بڑھتی ہوئی طاقت کے بل بوتے پر اپنی سرزمین کے خلاف دشمن کی ہر سازش کو شکست دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ ایران میں عراق کی مسلط کردہ جنگ کے دوران قید رہنے والے ایرانی مجاہدین کی رسائی کی سالگرہ کے موقع پر ایک بیان میں سپاہ پاسداران نے ان قیدیوں کو مزاحمت اور امید کی حقیقی علامت قرار دیا۔ بیان میں کہا گیا کہ 8 سالہ دفاع مقدس اور جون میں اسرائیلی امریکی جارحیت کی ناکامی اس حقیقت کا ثبوت ہے کہ ایرانی قوم کا اتحاد اور افواج کی استقامت دشمن کو پسپائی پر مجبور کرتی ہے۔ سپاہ پاسداران نے مزید کہا کہ یہ مزاحمتی جذبہ آج فلسطین میں بھی زندہ ہے اور مغربی ایشیا میں اسرائیل اور امریکہ کی مسلسل شکستیں اس کا ثبوت ہیں۔ بیان میں واضح کیا گیا کہ ایمان، اتحاد اور استقامت کی طاقت دنیا کی سب سے بڑی جنگی مشینوں اور سامراجی پالیسیوں کو جھکنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ خطے کی قومیں بالآخر اسرائیلی قبضے اور امریکی مداخلت سے آزاد ہوں گی اور یہ پیش رفت امت مسلمہ کی حتمی کامیابی کا نقطۂ آغاز ہوگی۔ ناظرین، حوثیوں کے میزائل، ایران کے اعلان اور اسرائیل کی جارحیت، یہ سب محض ایک جنگ نہیں بلکہ ایک طوفان کا پیش خیمہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا دنیا نئی عالمی جنگ کے دہانے پر کھڑی ہے یا صرف آنے والے بڑے دھماکے کی دستک ہے؟ فیصلہ یہ وقت کرے گا، لیکن اگر ہم آج کسی کے کمزور ہونے پر شادیانے بجا رہے ہیں یا خوش دکھائی دے رہے ہیں تو جو پہلے پاورفل ہو گیا تھا وہ ایک بار پھر سے پاورفل ہو سکتا ہے، یعنی اس کے پاس کی صلاحیت موجود ہے اور دوبارہ سے حق اور سچ کے ساتھ آواز بلند کرنے کے لیے بھی ریڈی ہوگا۔ یہ دنیا کا ایک ایسا چہرہ ہے جو اس وقت بے نقاب ہوا ہے، اور آہستہ آہستہ یہ مصلحتیں ہماری سمجھ میں تو نہیں آتی، لیکن وہ چہرے ضرور بے نقاب ہو رہے ہیں کہ جو مشکل کی اس گھڑی میں بھی بالکل خاموش ہیں۔ ہم نے ڈونلڈ ٹرمپ کی اے آئی سے ایک ویڈیو دیکھی غزہ کے حوالے سے، جس پر بڑے بڑے جو ہے وہ ہوٹلز تھے، کیسینو تھے، اور یہ جب وہ دوسرے دور صدارت کے اندر آئے تو اس کے بعد یہ ان کی طرف سے جاری کی گئی، اور ہم نظر آ رہا ہے کہ یہ وہی کچھ ہو رہا ہے۔ بیسیکلی وہ اس خطے کو یہاں پر کیپچر کرنا چاہتے ہیں، اور یہی لالچ اسرائیل نے ہمیں لگتا ہے کہ انہوں نے امریکہ کو دیا ہوا ہے کہ ہم کیونکہ یہ خطہ اس کے ساتھ سمندر لگتا ہے تو یہاں پر ایک بیچ بنے گا اور ایک سب کچھ ایسا ایک ماڈرن قسم کا ورلڈ بنے گا، ماڈرن ورلڈ جو ویسٹ سمجھتا ہے۔ ویسے ماڈرن ورلڈ کی ڈیفینیشن جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے، میری آپ کی یا ویسٹ کی یا ایسٹ کی یا ساؤتھ کی یا نارتھ کی، کسی کی بھی، لیکن جو ویسٹ سمجھتا ہے یہ اس قسم کا ماڈرن ورلڈ بنائیں گے، اور ہم خاموش ہیں۔ ویسے تو ماڈرن ورلڈ وہ تمام ممالک بھی بنتے جا رہے ہیں جو ارد گرد موجود ہیں، غزہ کے یا اسرائیل کے تمام اسلامی ممالک، ان کے اندر بھی بڑی تبدیلیاں آ گئی ہیں، اور ان تبدیلیوں سے بہت کچھ تبدیل ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں جیسے ہم پاکستان کے اندر دیکھ لیں کہ نہ ہم وہاں کے رہے نہ ہم یہاں کے رہے، ہوا یہ کہ کچھ لوگوں نے وہ کلچر اڈاپٹ کر لیا، کچھ لوگ اسی کلچر میں رہ گئے، اب یہاں والے اس کلچر کو غلط سمجھتے ہیں اور وہ کلچر والے یہاں کے کلچر کو غلط سمجھتے ہیں۔ تو وہ جو کلچرل ایک جنگ تھی، اور بیسیکلی وہاں پر بھی ایک کلچرل جنگ وہ چاہتے ہیں کہ چھیڑی جائے، اور یہی کوشش کی گئی۔ مطلب اگر پاکستان اور بھارت کی جنگ دیکھیں تو دیکھا گیا کہ شاید پاکستان کے اندر تھوڑا دباؤ ڈالیں گے تو یہاں پر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو جائے گی، اور یہی ماڈل انڈیا اور اسرائیل کیونکہ ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں، اور جو کچھ اسرائیل غزہ کے اندر کر رہا ہے یہی ٹریننگ انڈیا ان سے کشمیر کے لیے لے رہا ہے، تو اسی لیے جو کچھ انڈیا نے پاکستان میں کرنے کی کوشش کی وہی اسرائیل نے کوشش کی کہ ہم ایران کے اندر کر دیں۔
کہ جنگ کریں اور اس کے بعد پھر ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی دیکھنے کو ملے گی کہ شاید تمام لوگ اکٹھے نہ ہوں، یہاں پر پولیٹیکل اختلافات ہیں، انتخابات پر اختلافات ہیں، تو وہ اپنی حکومت سے دور ہو جائیں گے۔ اسی طرح انہوں نے کوشش کی ایران کے اندر بھی کہا کہ شاید رجیم چینج ہو جائے، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ اور یہ شو کرتا ہے کہ جو قومیں اکٹھی ہوتی ہیں ان کو توڑنا یا شکست دینا ناممکن ہو جاتا ہے۔ اور یہی پیغام امت مسلمہ کے لیے ہے کہ اگر وہ اکٹھی ہو جائیں تو کوئی نہ ان کو توڑ سکتا ہے، کوئی نہ ان کو شکست دے سکتا ہے، اور پھر کوئی کسی مظلوم مسلمان پر یا کسی بھی مظلوم پر، کیونکہ ہمارا مذہب ہے ہم ہر مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے اگر ہم اکٹھے ہوں گے تو پھر کوئی کسی مظلوم پر وار نہیں کر سکے گا یا اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ آپ اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔